صحابہ کے جیسا تیرے بھی دل میں رب پر یقین ہوگا تو پھر خدا کی زمین پہ غالب خدا کا دین متین ہوگا اگر صحابہ کے جیسا تیرے بھی دل میں رب پر یقین ہوگا تو پھر خدا کی زمین پہ غالب خدا کا دین متین ہوگا اٹل رہا عزم تیرا ڈر کر کسی سے پاؤں نہ ڈگمگایا مثال شمع جلا کے خود کو جہاں کو گر تو نے جگمگایا اٹل رہا عزم تیرا ڈر کر کسی سے پاؤں نہ ڈگمگایا مثال شمع جلا کے خود کو جہاں کو گر تو نے جگمگایا صعوبتوں کو مصیبتوں کو گلے لگا کر کے مسکرایا تو سوئے منزل روانگی میں یہ طرز تیرا معین ہوگا اگر صحابہ کے جیسا تیرے بھی دل میں رب پر یقین ہوگا تو پھر خدا کی زمین پہ غالب خدا کا دین متین ہوگا صحابہ جیسا خدا سے ہوگا یقین کرشتہ تو دیکھنا تو جھکے جو سر ساتھ خم ہو دل بھی ہو ایسا سجدہ تو دیکھنا تو صحابہ جیسا خدا سے ہوگا یقین کرشتہ تو دیکھنا تو جھکے جو سر ساتھ خم ہو دل بھی ہو ایسا سجدہ تو دیکھنا تو اگر ہے اہلِ بدر سا تیرے بھی دل میں جذبہ تو دیکھنا تو اگرچہ تنہا تو ہوگا میدان میں ساتھ روح الامین ہوگا اگر صحابہ کے جیسا تیرے بھی دل میں رب پر یقین ہوگا تو پھر خدا کی زمین پہ غالب خدا کا دین متین ہوگا سمندر درد و غم میں بھی تو سراپا شکر کرم رہا گر شکست بازو میں بھی تو تھامے خدا کے دی کا علم رہا گر سمندر درد و غم میں بھی تو سراپا شکر کرم رہا گر شکست بازو میں بھی تو تھامے خدا کے دی کا علم رہا گر ہر ایک مشکل سے لڑ کے راہے خدا پہ ثابت قدم رہا گر تو یاد رکھنا غلام تیرا جہاں کا ہر ہر مکین ہوگا اگر صحابہ کے جیسا تیرے بھی دل میں رب پر یقین ہوگا تو پھر خدا کی زمین پہ غالب خدا کا دین متین ہوگا ہر ایک تانوں کے تیر سہ کر سراپا مسکان بن گیا تو اگر تو باطل کے آشیاں پہ قہر کا طوفان بن گیا تو ہر ایک تانوں کے تیر سہ کر سراپا مسکان بن گیا تو اگر تو باطل کے آشیاں پہ قہر کا طوفان بن گیا تو ستمگروں کے ستم کے آگے اگر تو چٹان بن گیا تو ستمگروں کے ستم سے جعفر یہ پاک فرش زمین
ہوگا اگر صحابہ کے جیسا تیرے بھی دل میں رب پر یقین ہوگا تو پھر خدا کی زمین پہ غالب خدا کا دین متین ہوگا.